बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। चैनल पर नए हैं जितनी बहन भाई, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। तो चलते हैं नाज़रीन, बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का जो टॉपिक है वो सबसे पहले मौलाना तारिक जमील साहब का जो बेटे की वफात हुई है उस पर उनके अपने भाई का मौलाना आजाद जमील साहब का एक वीडियो क्लिप सामने है, वो आप सुनेंगे। उन्होंने वजाहत की है ये। और दूसरे नंबर पर हम मिलियन मार्च की बात करेंगे। और दूसरा, जिस दिन उर्स का आगाज है या उर्स का फर्स्ट डे है, उसी दिन क्या हुआ है कि सिराजुल हक साहब ने भी लाहौर के अंदर मार्च का ऐलान किया। ये दो अहम तरीन जो है ना वो टॉपिक है आज की वीडियो में, वो आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन, मौलाना तारिक जमील साहब के जिस तरह से बेटे की वफात हुई है, तो मेरे पास भी खबर आई थी कि उनके ऊपर जो है ना वो अटैक हुआ है और उनको 10 जो है ना वो गोलियां मारी गई है। तो मैंने वो इशा के वक्त वो वीडियो बना दी थी। तकरीबन जब मेरे पास न्यूज़ आई, मैंने कहा चलो बना देते हैं, तो मैंने उठकर बना दी। उसके बाद जब उनके अपने बेटे आजाद जमील साहब का एक वीडियो पैगाम आया, उन्होंने सब कुछ जो था वो क्लियर किया कि नहीं, ये जो है ना वो सीन हुआ है हमारे साथ, और इस बुनियाद पर मेरा जो भाई था वो इस दुनिया से चला गया है। वो तमाम चीज़ उन्होंने जो बयान किए आप उनकी ज़बानी जो है ना वो सुन सकेंगे। और इसके बाद जो सिराजुल हक साहब ने किया है वो भी आप जो है ना वो सुन सकेंगे। और इसके साथ साथ इस्लामाबाद के अंदर क्या कुछ हुआ है वो भी इस वीडियो का हिस्सा होगी। तो आइए सबसे पहले नाज़रीन आपको मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे आजाद जमील साहब का वो वीडियो पैगाम सुनाते हैं जो उन्होंने मीडिया के सामने आकर दिया और तमाम चीज़ जो थी वो क्लियर की। तो आइए वो सुनते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला नबील अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। क़ाल तआला बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मैं इंतहाई बोझल दिल से, इंतहाई मुश्किल से ये वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवा रहा हूँ कि आज शाम को मेरे छोटे भाई आसिम जमील की डेथ हो गई, जो कि एक बहुत बड़ा हमारी फैमिली के लिए सानिया है। लेकिन इस तकलीफ़ की हालत में भी मुझे मीडिया पे इसलिए हाज़िर होना पड़ा कि बहुत सी नेगेटिव खबरें, मुख्तलिफ़ खबरें, गलत खबरें मीडिया पर चलाई जा रही हैं। मैं उनकी वजाहत के लिए हाज़िर हुआ हूँ कि मेरे भाई आसिम जमील बचपन से शदीद डिप्रेशन के मरीज़ थे। पिछले 6 माह से उनको जो उनकी बीमारी की शिद्दत की वजह से इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे ताकि उनकी डिप्रेशन को, उनकी बीमारी को कंट्रोल किया जा सके, लेकिन उसके बावजूद भी उनको इफाका ना हुआ। और आज के रोज़ वो इत्तेफाकन घर में अकेले थे और उन्होंने अपनी तकलीफ़ और अज़ियत की वजह से बाहर सिक्योरिटी पे तैनात जो गार्ड था उससे बंदूक ली और उससे अपने आप को उन्होंने शूट कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसके अलावा जितनी भी बात की जा रही, कोई दुश्मनी थी, किसी ने हमला किया, ऐसी कोई बात नहीं है। ये अल्लाह की तकदीर थी और हम अल्लाह के इस फैसले पर राज़ी हैं। आप सबसे दुआओं की दरख्वास्त है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो नाज़रीन, ये था मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे का वीडियो पैगाम जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया, आपने मुलाज़ा फरमाया, जिसमें उन्होंने तमाम चीज़ें जो थी वो क्लियर की हैं जो मीडिया के ऊपर चल रही है कि उनके ऊपर कातलाना हमला या कोई दुश्मनी थी। ये तमाम चीज़ें उन्होंने मुस्तरद की हैं, रिजेक्ट की है। और जिस बुनियाद पर उनकी डेथ हुई है, जो मामला हुआ है वो उन्होंने सामने आकर बताया है कि ये हमारे साथ जो है ना वो मामला हुआ है मेरे भाई के साथ। और बचपन से जो उनकी एक तकलीफ थी उन्होंने वो शेयर की है, कौम के सामने बताई है। ये बात क्लियर हो गई। बात उन्होंने कहा कि हमारे किसी के साथ किसी किस्म की कोई दुश्मनी नहीं, कुछ भी नहीं। ये उन्होंने नाज़रीन जो था वो अपना एक जो पैगाम था वो कौम के सामने शेयर किया। तो दूसरी तरफ से लाहौर के अंदर सिराजुल हक साहब जो हैं
وہ ایک اعلان کرتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، مارچ کریں گے. پہلے انہوں نے اسلام آباد میں جا کر کے، کیونکہ اسلام آباد کے اندر تحریک لبیک پاکستان جو تھا وہ ایک ارادہ رکھتی ہے کہ ہم ایک ملین مارچ کریں گے. وہ ملین مارچ کب ہوگا؟ طوفان الاقصی مارچ کے نام سے. کیسے ہوگا؟ وہ تو ساتھ سے رسا بھی جاتے ہیں یا جانتے ہیں، یا مجلس شورا ہی جانتے ہیں، ان کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا. ٹھیک ہو گیا. لیکن حکومتی حلقوں کو اس چیز کا ادراک ہے کہ یہ مارچ وہ کر سکتے ہیں اسلام آباد کے اندر. یہ مارچ کیا ہوگا؟ ایک دن ہوگا، وہاں پر جائیں گے، پاور شو کریں گے، پبلک جائے گے، اور اس کے بعد یہ سب لوگ واپس آ جائیں گے. یہ مارچ ہوگا، یہ ساری سچویشن ہوگی. لیکن ان کو جو خوف ہے وہ یہ ستا رہا ہے، وہ خوف یہ ان کو کھائے جا رہا ہے کہ اگر ٹی ایل پی اسلام آباد پہنچتی ہے، یہ سراج الحق کی طرح نہیں پہنچیں گے، بلکہ ان کے ساتھ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوں گے، اور ان لاکھوں افراد کو کنٹرول کرنا یا روکنا وہ حکومت کے کام کی بات نہیں ہے. تو انہوں نے پہلے اس کو ادھر ڈالا، اور اس کے بعد جیسی سراج الحق صاحب کا یہ جلسہ ہوتا ہے، مارچ ہوتا ہے، جو انہوں نے نام دیا، ایک دو گرفتاری ہوئی، یہ سب کچھ ہو گیا. اس کے بعد اب انہوں نے جو اعلان کیا کہ اب ان کا جو نیکسٹ مارچ ہوگا وہ ہونے جا رہا ہے لاہور کے اندر. اور پھر اس کی تاریخ بھی دیکھیے کہ 19 تاریخ کو اب لاہور ہوگا. اب فرض کریں لاہور کس جگہ پر ہوگا؟ یہی مینار پاکستان ہوگا، یہی مینار پاکستان ہوگا. مینار پاکستان کے علاوہ اور کہاں ہو سکتا ہے؟ مینار پاکستان ہی ہونا ہے، اور ادھر عرس بھی ہونا ہے. 19 تاریخ ہے. یہ آپس میں ایک ٹکراؤ کی جو نا وہ ایک کیفیت، ایک صورتحال جو نا وہ پیدا کی جا رہی ہے، کریٹ کی جا رہی ہے. اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا کہ سراج الحق صاحب چاہے وہ 19 کو کریں، چاہے 20 کو کریں، چاہے وہ 21 کو کریں، وہ ان کی اپنی مرضی ہے. لیکن 19 تاریخ کو جس دن عرس ہو اس دن یہ اناؤنسمنٹ کرنا، اس چیز کی سمجھ نہیں آتی. یا تو پہلے آپ دیکھیں گے ٹی ایل پی نے اعلان نہ کیا ہو کہ ہمارا عرس نہیں ہوگا، کیونکہ عرس کے اندر یار اصل کہنے کا مقصد یہ کہ یہ عرس کوئی عام عرس تو نہیں ہوتا کہ چاند بندے ہوں گے یا کوئی ایک خیمہ لگے گا یا کیمپ لگے گا، بس چند منٹ کی ایک فرضی کارروائی ہوگی، یہ کمپلیٹ ہوگی اور اس کے بعد تمام معاملات طے ہو جائیں گے، فٹ ہو جائیں گے. ایسی بات تو بالکل نہیں ہے. بلکہ یہ عرس جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں زائرین آتے ہیں، غیر ملک سے بھی آتے ہیں، پاکستان سے بھی آتے ہیں، ہر جگہ سے آتے ہیں، عوام کا ایک بھیڑ ہوتا ہے، رش ہوتا ہے، اور دوسری طرف سے سراج الحق صاحب کا اس طرح سے کرنا یہ سمجھ سے بالاتر ہے. یا وہ اپنی طرف کچھ کرنا چاہتے ہیں، اٹریکشن وغیرہ، یا عوام کے ادھر آئے، یہ کوئی ہو سکتا ہے سین. لیکن ایسا ان کو نہیں کرنا چاہیے. ایک دن یا یہ آگے کر لیتے یا پیچھے کر لیتے، یا یہ 21 کے بعد رکھ لیتے یا یہ 19 سے پہلے رکھ لیتے، تاکہ کوئی اس میں جو رکاوٹیں ہیں وہ کریٹ نہ ہو. تو دوسرا ساتھ سنریز صاحب نے بھی اعلان کیا کہ ہو سکتا ہے وہ بھی 21 کے بعد اعلان کر دے کہ یار ہمارا فلاں تاریخ کو مارچ ہے، یا وہ پہلے کر دے. یہ ابھی کسی قسم کا جو نا وہ پتہ نہیں چل رہا کہ کب اور یہ کیسے اور کہاں ہونا ہے. لیکن سراج الحق صاحب نے جو کال کیا وہ کال کر کے واپس آ گئے. انہوں نے کہا کہ ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم حکمرانوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ وہ اس کے لیے بولے، وہ آواز بلند کریں، یہ فلاں کریں، دھمکا کریں. نہ وہ آواز بلند کر رہے ہیں، نہ وہ ان کے لیے بول رہے ہیں. وہ تو کچھ بھی نہیں کر رہے، وہ تو خاموشی کے ساتھ اقتدار کا نشہ جو ہے وہ لوٹ رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، اور ان کو کرنے دے. جب ان کا اقتدار ختم ہوگا وہ اپنے گھروں کی طرف چلے جائیں گے. پھر جب وہ گھروں کی طرف جائیں گے اس کے بعد وہ بڑی بڑی بڑکے ماریں گے کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، تو بڑے بڑے ان کے نام آئیں گے. لیکن حقیقت میں انہوں نے کچھ نہیں کیا سوائے بے غیرتی کے. ان کے پاس یہ اختیار تھا، یہ اقتدار تھا، سب کچھ تھا، لیکن وہ اس کو کرنے میں ناکام رہے. یہ ایک افسوسناک عمل ہے. اس کے ناظرین جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور اس طرح تحریک لبیک پاکستان کا کشمیریوں کے حق میں، فلسطینیوں کے حق میں مارچز کرنا پاکستان کے اندر اگر کوئی ہے تو وہ ٹی ایل پی ہے. اور ٹی ایل پی کو کوریج نہ دینا یہ ایک بہت بڑی زیادتی ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. لہذا کیا کرنا چاہیے؟ اپنے آپ کے اوپر جو ہے نا وہ کنٹرول رکھنا چاہیے، کنٹرول کے ساتھ ساتھ کام کرنا چاہیے ٹی ایل پی کے لیے، پاکستان کے نظریے کے لیے. اور جو لوگ مخلص ہو کر چل رہے ہیں ان کے ساتھ چلنا چاہیے. باقی چیزیں جو ہے نا وہ تو ہوتی رہیں گی، چلتی رہیں گی. نصیب کی بات ہے کہ نیکسٹ کیا ہوتا ہے. لیکن یہ ٹائمنگ دیکھیں کہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ بڑا عجیب ہو رہا ہے، وہ آپ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ہے. اس ٹائمنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستانی سیاست کے اندر کافی جو ہے نا وہ
ایک ہلچل مچی ہوئی ہے. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی انشاءاللہ وہ بھی شیئر کر دی جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.